السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود کھانا کیسا ہے اسلام میں؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لعنت بھیجی ہے اس شخص پر جو سود کھاتا ہے، اور سود کھلانے والوں پر، سود لکھنے والوں پر، اور سود کے گواہوں پر، اور فرمایا یہ سب گناہ میں برابر ہے.